الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر تنزل والروح فيها بإذن غبهم من كل بزن سلام حتى مطلع الفجر صدق اللہ العظيم شب قدر کی فضیلت رمضان میں یہ بات تو قرآن کریم اور احادیث سے پوری طریقے سے صاف ہو جاتی ہے کہ شب قدر کا انکان رمضان المبارک کے مہینے کے اندر زیادہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے ایک مجاہد کا ذکر کیا کہ اس نے ایک ہزار مہینے مسلسل اللہ کے راستے کے اندر جہاد کیا صحابہ کرام ردوان اللہ تعالی علی مجمعین کو اس پر تعجب ہوا تو سور قدر نازل ہوئی اور ایک روایت کے مطابق یہ ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک مجاہد وہ رات بھر عبادت کرتا اور صبح ہوتے اللہ کے راستے کے اندر جہاد کرتا پورے دن اور یہ عمل اس کا ایک ہزار مہینے برابر رہا تو امت محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم پر شب قدر کی فضیلت نازل ہو گئی کہ اگر کسی شخص نے اس رات کو عبادت کر لی تو اس کی عبادت ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہوگی قرآن کریم کے اندر یہ بات کہی گئی کہ ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے اب کتنی بہتر ہے یہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ دو گنا ہے یا چار گنا بہتر ہے یا دس گنا بہتر ہے یا سو گنا بہتر ہے میرے محترم عزیزو شب قدر کو لیلت القدر اس وجہ سے بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ رات عظمت اور شرف والی ہے اور بعد مفسرین نے لکھا ہے کہ لیلت القدر کو لیلت القدر اس وجہ سے بھی کہا جاتا ہے کہ جو شخص اپنی نافرمانی اور گناہ کی وجہ سے بے قدر تھا اس رات میں اس نے توبہ استغفار اور عبادت کر کے اپنے آپ کو قدر اور شرف والا بنا لیا اور شب قدر کو شب قدر اس وجہ سے بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس رات کے اندر امور تقدیر کے فیصلے بھی کیے جاتے ہیں اور متعلقہ فرشتوں کو سونپ دیے جاتے ہیں کہ اس رمضان سے اگلے رمضان تک کیا ہونا ہے یعنی موت زندگی بارش روزی یہاں تک کہ اس سال کس کو حج کرنا ہے یا نہیں کرنا جو بھی امور ہونے والے ہوتے ہیں وہ سب متعلقہ فرشتوں کو سوپ دیے جاتے ہیں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے قول کے مطابق یہ کام چار فرشتوں کو سوپ دیے جاتے ہیں حضرت جبریل امین حضرت میکائل حضرت اسرائیل اور حضرت اسرافیل علیہ السلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم شب قدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اندر تلاش کرو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم شب قدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو یعنی طاقرات اکیس تئیس پچیس ستائیس انتیسویں شب کو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص شب قدر کے اندر عبادت کے لیے کھڑا رہا اس کے تمام پچھلے گناہ معاف ہو گئے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شب قدر کو وہ تمام فرشتے جن کا مقام صدرت المنتحہ کے اوپر ہے وہ جبریل امین کے ساتھ آتے ہیں اور کوئی مرد اور کوئی عورت ایسا نہیں ہوتا مومن کہ جس کے اوپر وہ سلام نہ بھیجتے ہوں سوائے اس شخص کے کہ جو شراب پیتا ہو یا خنزیر کا گوشت کھاتا ہو حدیث کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص شب قدر کی رات کی عبادت سے محروم رہا وہ بالکل لیا محروم اور بدنصیب رہا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول اگر میں اس رات کو پالوں تو کیا دعا مانگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم یہ دعا مانگو اللہم ان عفو تحب العفو و فا اے اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے اور معافی کو پسند کرتا ہے میری خطاؤں کو معاف فرما دے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبریل امین شب قدر کو فرشتوں کے گروہ کے ساتھ آتے ہیں تو جو شخص بھی قیام قعود اللہ کے ذکر کے اندر ہوتا ہے ان سب پر سولاد بھیجتے ہیں یعنی دعائیں رحمت کرتے ہیں اور ایک روایت کے اندر یسلمون کا بھی لفظ ہے یعنی سلامتی کی دعا کرتے ہیں کیونکہ یہ رات سراپا سلامتی ہے فجر تک بعد روایتوں کے اندر ہے کہ اس رات کے اندر توبہ قبول ہوتی ہے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں فرشتوں کا سلام ایمان والوں کے اوپر ہوتے ہیں اور رمضان المبارک کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ رمضان المبارک کے اندر تمام آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں حضرت ابو غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صحف ابراہیم وہ تین رمضان المبارک کو نازل ہوئی توریت وہ چھ رمضان المبارک کو نازل ہوئی اور انجیل وہ تیرہ رمضان المبارک کو نازل ہوئی اور زبور وہ اٹھارہ رمضان المبارک کو نازل ہوئی اور قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر چوبیس رمضان المبارک کو نازل ہوا یہ بات بھی روایت سے ثابت ہے کہ آسمان دنیا کے اوپر یک دفعہ ہی پورا قرآن رمضان المبارک کے مہینے کے اندر نازل ہو گیا پھر تھوڑا تھوڑا کر کے تئیس سال کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے عشاء کی نماز با جماعت پڑھ لی اس نے آدھی رات کے قیام کا ثواب حاصل کر لیا اور جس نے فجر کی نماز پھر جماعت سے پڑھ لی تو اس نے پوری رات جاگنے کا اور عبادت کا ثواب حاصل کر لیا وہ معلین اللہ دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں شکریہ